رنز. Here we go. مقابلے کو فنش کیا ہے حمزہ چک نے اپنے روایتی انداز میں. دانیال لیمان 12 کو پہنچ چکی ہے کوارٹر فائنل میں. بڑی شاندار بلے بازی حمزہ چک کی جانب سے. ایکسیلنٹ بیٹنگ میں حمزہ چک. اور کی نیکسٹ بال یہ بالر فولٹاس ہیمڈ اوے انٹو دی سٹینڈ. اور یہ سامنا کریں گے حمزہ. شاٹ بال جائے گی 6 رنز کے لیے. آئے امپائر کراس کے بال کی. یہ لیجئے ایک اور فرق شگاف چک کا. بڑے تیز ہوئے امپائر کراس کے بال کی. شاٹ اگین 6 اگین رنز. تین بالیں تین چھکے حمزہ چک کے نام. حمزہ چک اچھا کنیکشن اچھا چھکا حمزہ چک کے نام. ساری دوسری بال پہ حملہ کیا ہے حمزہ چک نے. امپائر کراس کے بال کی. شاٹ اگین 6 اگین. اور نیکسٹ بال کی محسن. یہ لیجئے اس بار ایکسٹرا کور کے اوپر سے تیسرا چھکا حمزہ چک. آئے امپائر کراس کے بال کی. اس بار بھی ایکسٹرا کور کے اوپر سے کھیلے 6 رنز کے لیے. اس بار چارج کریں گے لیکن بال عوام. پہلی بال پہ بہترین کنیکشن بال کو روانہ کیا 6 رنز کے لیے. 9 رنز آن دا بورڈ. لاسٹ اوور کنٹینیو. امپائر کراس کے بال کی. فولٹاس گیٹ دا پنشمنٹ. سامنا کریں گے حمزہ. شاٹ اگین 6 اگین. بال کی راشد حمزہ چک بال عوام. حمزہ چک کے بیٹ سے ایک اور بلندوں والا چھکا. یہ لیجئے ایکسٹرا کور ٹارگٹ کیا اس بار حمزہ نے.